बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ईद उल अज़हा का दिन है। थोड़ी देर कबल हम नमाज ईद अदा करके वापस आए हैं। मौलाना ने नमाज ईद के बाद दुआ करवाते हुए कहा कि या अल्लाह पाकिस्तान को सियासी और मुआशी इस्तेहकाम अता फरमा। उसके साथ ही मौलाना साहब ने ये भी कहा कि या अल्लाह पाकिस्तान में पाकिस्तान के कई दुश्मन हैं, कई पाकिस्तान के हामी हैं, लेकिन पता नहीं चलता कि पाकिस्तान का कौन दुश्मन है, कौन हामी है। जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं या अल्लाह उनको बेनकाब कर दे, और जो पाकिस्तान के हामी हैं, पाकिस्तान की हमायत करते हैं, उनकी मदद फरमा। इसके साथ ही मौलाना साहब ये भी फरमा देते कि कौन लोग पाकिस्तान के हामी हैं, कौन लोग पाकिस्तान के दुश्मन हैं, तो बेहतर था, क्योंकि हर किसी को पता है कि पाकिस्तान को किन लोगों ने इस मकाम पर ला खड़ा किया है कि लोगों की ज़िंदगी अज़ाब बन गई है, लोगों का जीना मुहाल हो गया है। आज पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं वो बदनीयत हैं, मुनाफिक हैं, झूठे हैं, मुफादात के असीर हैं, बेईमान हैं, बददियानत हैं, साम्राज्य ग़ुलाम हैं, बेशर्म हैं। जो कुछ भी उनके बारे में कह दिया जाए वो इनके करतूत देखते हुए, इनकी कारकर्दगी देखते हुए इंतहाई कम है। ये मैं इस बुनियाद पर कह रहा हूँ कि पाकिस्तान में देख लें कि किस तरह से महंगाई का तूफ़ान आया है, और ये पेट्रोलियम की कीमतें किस तरह से इतनी ज़्यादा कर दी गई हैं, बिजली की कीमतें बढ़ा दी गई हैं, और फिर लोड शेडिंग, उसका कोई हिसाब किताब नहीं है। ये बदनीयत और बेईमान क्यों मैं कह रहा हूँ इन लोगों को, क्योंकि ये कहते हैं कि 1 रुपया पेट्रोल की कीमत में इजाफ़ा होता है तो नवाज़ शरीफ का दिल दुखता है, शहबाज शरीफ रोने लग जाता है। ये मरीम नवाज़ शरीफ की तरफ से एक बार नहीं कई बार कहा गया है, लेकिन अब पेट्रोलियम की कीमत में पूरी दुनिया में इंतहाई ज़्यादा कमी हो गई है। लेकिन आलमी सतह पर होने वाली पेट्रोलियम की कीमतों में कमी के समरात ये लोग अपनी बदनीयती की वजह से आम आदमी तक नहीं पहुंचने दे रहे। नाज़रीन, आज 10 जुलाई है। जुलाई के महीने में अमूमन हबस होती है, लेकिन 2-3 रोज़ से बारिशें हो रही हैं। कई मकामात पर इंतहाई खुशगवार मौसम है। हम लोगों ने मस्जिद के बाहर सड़क पर नमाज अदा की। इस दौरान किसी किस्म की हबस का हमें सामना नहीं करना पड़ा। मौसम में खुशगवारियत थी। लेकिन अगर हुक्मरानों की कारकर्दगी की बात की जाए तो पूरे मुल्क में हबस है, हबस की एक चादर तनी हुई है। ऐसी हबस में लोग लू की दुआएं मांगते होते हैं। जिस नहज पर इन लोगों ने जिस सतह पर इन लोगों ने पाकिस्तान को पहुंचा दिया है, श्रीलंका में भी ऐसा ही हो चुका है। श्रीलंका के लोगों की ज़िंदगी भी उनके हुक्मरानों ने अजीरन बना दी थी, और फिर क्या हुआ, वहाँ पे मुजाहरे हुए हैं, सदर हाउस पर धावा बोला गया है। सदर साहब अपनी सीट छोड़कर, ऐवान सदर छोड़कर वहाँ से फ़रार हो गए हैं, जबकि वज़ीर आज़म श्रीलंका की तरफ से अपना इस्तीफ़ा पेश करने की पेशकश की गई है। उस मुल्क के हुक्मरानों के शायद अंदर कुछ गैरत की रमक थी जो हमारे हुक्मरानों में कतई तौर पर नहीं है। इनसे आप तवक्को न रखें कि ये ऐसे पाकिस्तान को छोड़कर, इक़्तिदार को छोड़कर, पाकिस्तान को तो छोड़कर ये चले ही जाते हैं, लेकिन ये इक़्तिदार को छोड़कर चले जाएंगे, इसका कतई तौर पर इम्कान नहीं है। इस पर इनसे ज़्यादा मुर्द इल्ज़ाम उनको ठहराना चाहिए जिन लोगों ने इनको जेलों के रास्ते से हटाकर इक़्तिदार के ऐवानों में पहुंचा दिया। उधर ज़मीनी इलेक्शन हो रहे हैं, उसकी तैयारी ज़ोर शोर से जारी है। मुस्लिम लीग नून ने 3 टार्ज़न इंतखाबी मुहिम में और झोंक दिए हैं। अय्याज सादक, ख्वाजा साद रफ़ीक सादा, ख्वाजा सलमान रफ़ीक, उन्होंने अपनी वजारतों से इस्तीफ़े दे दिए हैं, और मुस्लिम लीग नून के लोटों को जिताने के लिए वो मैदान में उतर आए हैं। उनकी तरफ से कहा गया है कि इलेक्शन के बाद हम दोबारा वज़ीर बन जाएंगे, दोबारा अपने ओहदे संभाल लेंगे। लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात को पता है कि इन लोगों ने इन इंतखाबात के बाद या इन इंतखाबात के दौरान कहाँ पे जाना है, इनको दोबारा मौका वज़ीर बनने का मिलता है या नहीं मिलता। मुस्लिम लीग नून को जिताने के लिए हर हथकंडा इख्तियार किया जा रहा है।
شیریں مزاری کی طرف سے کہا گیا کہ بریگیڈیئر راشد الیکشن کو مینیج کر رہے ہیں، تو دیکھتے ہیں بریگیڈیئر راشد کس حد تک مسلم لیگ نون کو جتانے کے لیے کامیاب ہوتے ہیں۔ میرا تجزیہ یہ ہے، میری رائے یہ ہے، جو میں نے دیکھا ہے اس کے مطابق یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کو 20 میں سے 1 سیٹ بھی ملتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ ادھر بریگیڈیئر راشد کا نام اینکر عمران ریاض خان کی طرف سے بھی لیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ میرے خلاف جو کچھ بھی کارروائی ہو رہی ہے، میرے گاڑیوں سے جو اسلحہ لے لیا گیا ہے، میرا جو پیچھا کیا جا رہا ہے، اس سب کے پس منظر میں بریگیڈیئر راشد موجود ہیں، اور اس کے بعد پھر عمران ریاض خان کو گرفتار کر لیا گیا۔ ان کو ذلیل و خوار کرنے کی ہر ممکن کوشش کی گئی۔ بالآخر ان کی ضمانت لاہور ہائی کورٹ کے علی باقر نجفی صاحب کی طرف سے لے لی گئی ہے۔ ان کو رہا کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے عید والی رات اپنے گھر میں گزاری ہے۔ ان کو ذلیل و خوار کرنے کی پوری کوشش کی گئی، ان کو جھکانے کی، دبانے کی، اپنے موقف سے ہٹ جانے کی، عمران خان کا ساتھ چھڑوانے کے لیے ہر دباؤ اختیار کیا گیا، ہر کوشش کی گئی، لیکن وہ اب تک تو جھکتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے۔ انہوں نے اپنے جیسے لوگوں کے لیے بہت بڑا پیغام چھوڑا ہے۔ آپ بھی سنیے وہ کیا دکھاتے ہیں سب کو کہ اللہ کتنا بڑا ہے، اور سب سے بڑا اللہ ہے۔ بالکل، تو اللہ کی ذات سے اس کے اوپر بھروسہ کریں، اللہ ہی سب سے بڑا ہے، وہی آپ کے معاملہ چلاتا ہے۔ وہ آپ پہ کبھی ایسی آزمائش نہیں ڈالتا جس کو آپ پورا نہیں کر سکتے۔ مالک ہے نا آپ کا، وہ آپ کا خیال رکھتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ یہ عمران ریاض خان کا اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے، جس کا انہوں نے اپنے ساتھیوں کو بھی پیغام دیا ہے۔ ایک وقوعہ بھیرا انٹرچینج پر ہوا۔ آسن اقبال صاحب اپنی V8 سے نکلتے ہیں، گاڑی سے بہترین گاڑی ہے، شان و شوکت سے اترتے ہیں، بڑے روب کے ساتھ، بڑے دبدبے کے ساتھ، بڑے تنتنے کے ساتھ میکڈونلڈ میں جاتے ہیں، وہاں پہ عمدہ کافی کا آرڈر دیتے ہیں۔ اسی دوران ان کے خلاف چور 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 کے نعرے لگنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس پر وہ موقع ملنے پر پریس کانفرنس کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ وہاں پہ بد تہذیب لوگ تھے۔ عمران خان کی پارٹی کی ایک فیملی وہاں پہ موجود تھی۔ کیا اس فیملی کو، ان لوگوں کو عمران خان نے وہاں پہ بھیجا تھا؟ آپ لوگ جہاں بھی جائیں گے، آپ لوگوں نے جو کچھ کیا ہے، کرتوتوں کو دیکھتے ہوئے، آپ کی کارکردگی کو دیکھتے ہوئے، لوگ چور چور نہیں تو کیا حاجی حاجی کے نعرے لگائیں گے؟ آسن اقبال صاحب کی پریس کانفرنس کے جواب میں شہباز گل نے بھی کہا کہ آپ لوگوں نے کہہ دیا کہ عمران خان نے اپنے لوگوں کی اس طرح سے تربیت کی ہے۔ شہباز گل نے بڑے سوال اٹھائے۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف نے جھوٹ بولا، شہباز شریف نے جھوٹ بولا، مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے کیلبری فنڈ کے حوالے سے جھوٹ بولا گیا۔ انہوں نے کہا میری لندن تو کیا پاکستان میں جائیداد نہیں، پاکستان میں بھی جائیداد نہیں ہے، یہ جھوٹ بولا گیا۔ ماڈل ٹاؤن میں 14 لوگوں کو قتل کر دیا گیا۔ کیا جن لوگوں نے یہ سارا کچھ کیا، جن لوگوں نے یہ قتل کیا، جن لوگوں نے یہ جھوٹ بولے، کیا عمران خان نے ان کی تربیت کی تھی؟ اور پھر بے نظیر بھٹو کی، نصرت بھٹو کی تصاویر، ننگی تصاویر، جعلی تصاویر بنوائی گئیں، جہازوں سے پھینکوائی گئیں۔ اس سب کے پیچھے آسن اقبال صاحب تھے۔ شہباز گل نے آسن اقبال کے نانا اور ان کی والدہ کا بھی ذکر کیا، ان کے والدہ کا احترام سے نام لیا، ان کو سریا آپا انہوں نے کہا۔ میرا خیال ہے کہ ان کا نام نثار آپا ہے۔ شہباز گل نے اپنے کارکنوں کو، اپنے ساتھیوں کو یہ بھی کہا کہ جہاں آپ کو چور نظر آ جائیں ان کو پہ جاؤ، مگر صرف زبانی کلامی، ہتھا پائی بالکل نہیں کرنی۔ آسن اقبال صاحب میکڈونلڈ میں عمدہ کافی کے لیے رکے تھے۔ لوگوں کو یہ کہتے ہیں کہ چائے کا کپ چھوڑ دیں، چائے پینا چھوڑ دیں، لیکن آپ خود عمدہ ترین کافی پیتے ہیں۔ عمدہ ترین کافی بنتی کیسے ہے؟ اس میں ہاتھی کا کیا کردار ہے؟ اس پر ہم ایک الگ سے ویڈیو بنائیں گے۔ ایک ویڈیو میں ہم نے کہا تھا کہ عمران ریاض خان کی ایک مہینے کی یوٹیوب سے آمدن 10 سے 12 کروڑ روپے ہے۔ اس کی وضاحت یہ کرنی ہے کہ ان کی ایک مہینے کی آمدن اتنی نہیں ہے۔ انہوں نے اپنے ولاگ میں کہا تھا کہ ان کی ایک سال میں، اس سال میں، ان مہینوں میں جنوری سے لے کے جولائی تک ان کو یوٹیوب کی طرف سے 10 سے 12 کروڑ روپے ملے ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ بسم اللہ